खुश आमदेद प्यारे दोस्तों, लतीफ़ प्रो टीवी यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद तमाम देखने और सुनने वालों को। तो प्यारे दोस्तों, आज जो है हम पीर हामिद खग्गा की दरबार पर जाएंगे और वो सामने जो है आप दूर देख रहे हैं वो पीर हामिद खग्गा की जो है दरबार है। ये औलिया कराम की दरबार है और ये बुजुर्गान दीन की जो है दरबार है। तो वहाँ पर जो है हम जा रहे हैं। वहाँ पर जो है एक तो उनकी जो है मीज़ार वो भी देखना है और उसके बाद जो है आगे मस्जिद कब्रिस्तान में जो है खस्ता हाल में जो है कब्रें वो भी देखनी है और उन कब्रों के पास जो है छोटी छोटी सुरंगें हैं और गारें हैं जहाँ पर जो है तो लिहाजा वो भी हमने देखनी है। तो आज की वीडियो दिलचस्प होने वाली है और आपने स्किप नहीं करनी और एंड तक ज़रूर देखना है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, वो जो है मेरे पीछे आप देख रहे हैं सब्ज़ रंग का जो है आपको ये गुंबद के बाद जो है वहाँ पर जो है दरबार वो भी आपको नज़र आ रही है। तो लिहाजा वहाँ पर जो है हम पहुँचेंगे और इंशाल्लाह आपको जो है पीर हामिद खग्गा दरबार बुखारी तो वहाँ पर जो है आपको दिखाएंगे। तो ये कब्रिस्तान की जो है हदूद शुरू हो चुकी है और हम कब्रिस्तान की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। तो लिहाजा मज़ीद हम आगे जाएंगे और आगे जो है वहाँ पर जो है कब्रिस्तान में जो है खस्ता हाल कब्रें वो भी आपको दिखाएंगे और सुरंगें और छोटी छोटी गारें जो आदमखोर जानवरों की है और जहाँ पर जो है वो मैयत को वो ख़राब करते हैं तो वो भी हम देखेंगे। तो लिहाजा आपने जो है हमारे साथ रहना है और वीडियो आज की जो है दिलचस्प होने वाली है और आपने जो है एंड तक ज़रूर देखना है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, वो सामने जो है दरबार पीर हामिद खग्गा बुखारी की जो है ये दरबार है और वहाँ पर जो है अक्सर लोग आते हैं और ज़ायरीन आते हैं और मनते हैं जिनकी पूरी हो जाती हैं या मानी होती हैं। तो यहाँ पर जो है लोगों का हजूम रहता है। तो लिहाजा ये आप देख रहे हैं कि ये एक खस्ता हाल कब्र है जहाँ पर जो है बारिश से पानी बहुत गिरा और उसके बाद जो है ये बाद में जो है जानवरों ने जो इसको बजाओ और सुरंग बना लिया और गार बना लिया। तो लिहाजा ये जो है जानवर इसके अंदर रहते हैं और मुर्दों को ख़राब करते हैं और उनकी जो है लाशों को मस्कन को जो है वो खाते हैं। तो लिहाजा आदमखोर जानवरों ने जो है आप अंदर डेरे जगा लिए हैं। तो लिहाजा हमारा भी बस बनता है कि हम कब्रिस्तान में जो है अपने प्यारों को दफनाने के बाद वहाँ पर जो है आप जो है नज़र रखें और वहाँ पर बाद में भी जाएँ। तो लिहाजा हम दफनाने के बाद संभाल नहीं करते और जो है अशूरा के दिन या 10 मुहर्रम उल हराम को जाते हैं और फिर जो है वापस चले जाते हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, आगे जो है मज़ीद देखते हैं, दरबार के अंदर जाएंगे। तो लिहाजा ये आप जो है छोटी छोटी सुरंगें और गारें ये जो है बने आप देख रहे हैं। तो लिहाजा ये भी जो आप देख रहे हैं ये भी खस्ता हाल कब्र है और कब्र जो है गिर पड़ी है और यहाँ पर जो है गड्ढे बना दिए और बाद में जो है सुरंगों के अंदर जो है छोटे छोटे जानवर वो भी घुस गए जो मैयत को ख़राब करते हैं और उनकी लाशों को ख़राब करते हैं। तो ये आप सुरंगें देख सकते हैं बहुत गहरी हैं और जो है पूरे कब्रिस्तान में जो है ये आपस में मिली हुई हैं और आपस में जुड़ी हुई हैं। तो लिहाजा है कि यहाँ पर हम जाएं और यहाँ पर जो है विज़िट करें और इन चीज़ों पर कंट्रोल पाएँ। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, आगे जो है मज़ीद जाते हैं दरबार के अंदर देखते हैं कि वहाँ की क्या सूरत हाल है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो जो है दिलचस्प होने वाली है और आपने एंड तक ज़रूर देखना है। तो ये जो है जिसको बुखार होता है, खांसी जो है वो ख़त्म नहीं होती और लाइलाज मरीज़ होते हैं तो वो ये जहाँ पर आते हैं। ये खग्गा पीर हामिद सैयद बुखारी और खग्गा के नाम से मशहूर है। तो लिहाजा हम जो है अंदर दाखिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, सलामती हो कब्रिस्तान वालों तुम पर अल्लाह की। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, हम जो है दरवाज़ा खोलकर अंदर जाएंगे और अंदर जो है देखेंगे। तो लिहाजा आज जो है पीर हामिद खग्गा बुखारी की दरबार और उसकी कब्र मुबारक वो भी हम देखेंगे। तो लिहाजा आप देख सकते हैं कि ये जो है दरबार के अंदर दाखिल हो चुके हैं और अंदर दाखिल होने के बाद जो है मज़ीद दिलचस्प चीज़ें और काफ़ी सारे हक़ाइक़ हम आपके सामने रखेंगे। तो लिहाजा आज की वीडियो दिलचस्प होने वाली है और आपने जो है एंड तक ज़रूर देखना है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, हम जो है दरबार के अंदर दाखिल हो चुके हैं और बारी बारी से सभी चीज़ें हम आपको जो है उनकी पहचान करवाएंगे, दिखाएंगे और उनके बारे में जो है मुकम्मल आपको मालूमात देंगे। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, आगे जो है मज़ीद आपको दिखाते हैं। पीर हामिद खग्गा बुखारी खांसी का डॉक्टर, बुखार का डॉक्टर, फुंसियों फोड़ों और मलेरिया का जो है डॉक्टर। तो लिहाजा ये जो है डॉक्टर है और जो है ये दुनिया से रुखसत हुए इसको जो है तकरीबन 300 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है। तो लिहाजा कब्र के ऊपर आप देख सकते हैं सेरे भी रखे हुए हैं, गाने भी रखे हुए हैं और उसके ऊपर जो है बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, ये जो है जिन लोगों की मन्नत पूरी हो जाती है और शादी हो जाती है और उसके बाद जो है वो लोग यहाँ पर आते हैं और आने के बाद जो है ये सेरे वो भी रख देते हैं अपने सर वाले और ये गला भी रखा हुआ है आप देख सकते हैं। और ये जो है आगे मज़ीद हम कुछ चीज़ें मज़ीद देखते हैं। तो लिहाजा ये जो है आप देख सकते हैं कि वो नुक्कर में जो है नमक दली रखी हुई है
تو لہٰذا یہ جو ہے یہ نمک ہے کھلا رکھا ہوا ہے اور لوگ جو ہے اس کو چاٹتے ہیں بطور شفا اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں کھلا نمک استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور ان کے اوپر نہ جانے کون کون سے جو ہے جانور ہے اور کون سی چیزیں اس کو کھاتی رہی ہیں۔ تو لہٰذا اس کے بعد جو ہے نکر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تھیلیاں بھی رکھی ہوئی ہیں اگر کسی کو چاہیے تو یہ بند پیک والی تھیلیاں تو ٹھیک ہو سکتی ہیں، لیکن یہ کھلا نمک آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں آگے بھی ہم مزید کچھ دیکھتے ہیں، اور اوپر جو ہے چادر وہ بھی چڑھی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا یہ جو ہے ہم سب سے پہلے سیرا مبارک دیکھتے ہیں کہ یہ سیرا دیکھیں جناب، سیرے والے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ہے جن کی منت پوری ہو جاتی ہے اور شادی ہو جاتی ہے، بعد میں جو ہے وہ سیرا آ کر قبر مبارک کے اوپر رکھ دیتے ہیں۔ نہ تو یہ دین کا کوئی حصہ ہے اور نہ شریعت کا حصہ ہے، اور نہ ہی جو ہے یہ کوئی ایسی رسم ہے۔ تو یہ جو ہے میں تو یہی کہوں گا کہ جناب یہ جہالت کا ثبوت ہے۔ تو لہٰذا آپ باوجود وہاں پر جائیں اور پڑھیں اور ان کے لیے دعائے مغفرت نہ کریں اور صرف گانے اور سیرے رکھیں، تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ تو لہٰذا یہ گانا رکھا ہوا ہے خوبصورت، یہ بھی جن کی شادی ہو جاتی ہے گانا اتار کر یہ لکڑی کا فریم بنا ہوا ہے اور اس کے اوپر جو ہے یہ گانا رکھا ہوا ہے۔ اور بھی ہم مزید آگے کچھ چیزیں دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں ہمیں جو ہے یہ دیکھیں یہ گانا جو ہے نیچے گر پڑا ہے اور یہ بہت پرانا ہو چکا ہے اور رکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر جو ہے اور بھی چیزیں مزید ہم دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ہے یہ بھی گانا رکھا ہوا ہے، اور گانا جو ہے گانے کافی سارے رکھے ہوئے ہیں یہاں پر۔ تو لہٰذا جو ہے یہ نہ ہمارا دین کا حصہ ہے اور نہ شریعت کا حصہ ہے کہ مرنے والے کی قبروں کے اوپر ہم اپنے سروں کے تاج اور بانے لٹکائیں، سہرے لٹکائیں یا اپنی جینیاں لٹکائیں۔ تو جناب یہ جو ہے یہ درست نہیں ہے۔ تو لہٰذا یہاں پر لوگ کرتے ہیں، ان کی رسمیں ہیں، ان کے رواج ہے، تو ہم ان کو کیا کہہ سکتے ہیں، ورنہ وہ تو ناراض ہو جائیں گے۔ وہ تو یہی کہیں گے کہ ہمارے اولیاء کرام بزرگان دین کے اوپر آپ جو ہے بات کرتے ہیں، تو میں ان کے اوپر تو بات نہیں کرتا، نعوذ باللہ۔ تو لہٰذا جو لوگ اوپر سے آتے ہیں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ نے جو ہے یہ چادریں دیکھیں 1 2 اور 3 اور 4 اور نیچے جو ہے یہ 5 ہو گئی، اور یہ دیکھیں یہ اور بھی نیچے ہیں 6 ہو گئی، اور بھی نیچے چادر ہے 7 ہو گئی، اور بھی نیچے چادر ہے 8 ہو گئی، 9 ہو گئی، اور بھی نیچے پڑی ہیں یہ 10 ہو گئی، اور یہ نیچے اور بھی نظر آ رہی ہیں یہ 10 12 ہو گئی۔ تو لہٰذا نیچے اور بھی ہیں تقریباً 20 کے قریب جو ہے ہم نے اس کی چادریں گنی ہیں جو جہاں پر جو ہے یہ اس کے اوپر جو ہے ڈالی ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ہے خوبصورت چادریں ان کے اوپر جو ہے جن لوگوں جو بھی آتے ہیں نئی چادر ڈال دیتے ہیں۔ یہ اوپر جو ہے گنبد بنا ہوا ہے اور خوبصورت جو ہے رنگ سازی کا جو ہے یہ سسٹم کیا گیا ہے۔ تو لہٰذا اس کے بعد جو ہے یہ خوبصورت جو ہے رنگ یہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، گنبد بھی آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو لہٰذا یہ پیر ہمیشہ کھگا بخاری خان ایشیا یہ ہے۔ تو لہٰذا جناب میں ہوں لطیف پرو ٹی وی۔ تو لہٰذا جو ہے ہم جو ہے اولیاء کرام دربار اور بزرگان دین کی جو ہے قبروں کا جو ہے وزٹ کرتے ہیں اور ان پر عجیب و غریب چیزیں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تیل رکھے ہوئے ہیں، تو لہٰذا یہ صحت یابی کے لیے جو ہے لوگ یہ تیل استعمال کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ہے یہ قرآن پاک رکھے ہوئے ہیں تلاوت کرنے کے لیے، اور جو لوگ یہاں پر جو ہے صحیح طریقہ کار کے ساتھ آتے ہیں وہ تلاوت کرتے ہیں دربار والوں کے لیے اور مرنے والوں کے لیے جو ہے ہیں۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں یہ جو ہے قرآن پاک بھی رکھے ہوئے ہیں، گنبد بھی بنا ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے بہت اچھی چیزیں جو ہے جہاں آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں آگے جو ہے ہم مزید دربار کے باہر نکل آئے ہیں، اور باہر والا حصہ وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جناب یہ بھی نمک رکھا ہوا ہے، اور جو ہے کھلا نمک رکھا ہوا ہے، چوڑا رکھا ہوا ہے، بارش سے جم چکا ہے، خراب ہو چکا ہے، اور نہ جانے کون سے جو ہے جانور اس کو جو ہے کھاتے رہے ہیں۔ تو لہٰذا اس میں جو ہے انفیکشن یا بیکٹیریا وائرس ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں کھلا نمک درباروں کے اوپر رکھا ہوا آپ نے جو ہے استعمال نہیں کرنا۔ تو یہ چراغ رکھے ہوئے ہیں، ان میں جو ہے تیل ڈالا ہوا ہے، اور طرح طرح کے لوگوں کے جو ہے ہاتھ ڈبوئے گئے ہیں، اور یہ صحت یابی کے لیے جناب یہ لوگ جو ہے تیل استعمال کرتے ہیں، اور یہ جو ہے یہ تیل والا یہ موم بتی رکھنے والا فریم بھی ادھر پڑا ہے۔ تو مزید ہم آگے بھی کچھ چیزیں دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے یہ دربار اولیاء کرام پیر ہمیشہ کھگا دربار بخاری، تو یہ ایک جو ہے پوسٹر بھی لگا ہوا ہے، جتنے بھی جو مزارات ہیں ان کے جو ہے آپس میں جو ہے کہ کنیکٹ ہے اور آپس میں رابطے ہیں، تو ان کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ہے دربار کے باہر والا حصہ سے ان میں جو ہے ہم جو ہے بار بار سے جو ہے آپ کو ویوز کچھ دکھائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے ویڈیو کو جو ہے اختتام کریں گے انشاءاللہ۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں یہ باہر والی سائڈ ہے، اور جہاں پر جو ہے شدید گرمی ہے اور جولائی کا مہینہ ہے، تو لہٰذا یہ جو ہے بروز جو ہے آج بدھ ہے، تو لہٰذا جہاں پر جو ہے محرم الحرام جو ہے یہ جمعرات کو آغاز ہو رہا ہے۔
تو لہٰذا جب جمعرات کو محرم الحرام کا آغاز ہوگا تو یہاں پر جو ہے مردوں عورتوں کو جو ہے بھرمار ہوگی، اور بہت سارے لوگ جہاں پر جو ہے وزٹ کریں گے، آئیں گے اور قبروں کی لمبائی کریں گے اور اپنے پیاروں کو یاد کریں گے، اور امام حسین رضی اللہ عنہ کا تو کسی نے ذکر نہیں کرنا اور نہ ہی کسی نے جو ہے نماز پڑھنی ہے۔ تو لہٰذا درباروں پر ضرور آئیں گے، منتیں بھی مانیں گے، چیزیں بھی بانٹیں گے، قبروں کی لمبائی بھی کی جائے گی، اور جو ہے جہاں پر جو ہے باوضو ہو کر چند لوگ آئیں گے جو خالص دلی طور پر جو ہے دعا مغفرت پڑھیں گے۔ تو لہٰذا اور اس کے بعد جو ہے مرنے والوں کے لیے دعا مغفرت کرنی چاہیے، اور زندہ لوگوں کے لیے جو ہے صحت یابی اور کامیابی کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ تو لہٰذا پیارے دوستو، یہ جو ہے دربار کا اندر والا حصہ یہ ہم کلیئر کر چکے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم مزید جو ہے اب باہر والی سائڈ جو ہے چار دیواری کے باہر والی سائڈ وہ بھی دکھائیں گے۔ وہ سامنے آپ کو ایک قبر نظر آ رہی ہے۔ تو لہٰذا یہ جو ہے یہ ایک جو ہے یہ ہمارے جو ہے یہ دربان ہیں، اور یہاں پر جو ہے یہ بیٹھتے تھے مزاور جس کو کہتے ہیں۔ تو یہ ایک مزاور ہے، تو جناب مزاور کو ہم نے جو ہے سراندی اور جو ہے سراندی والی سائڈ پر دفنایا ہے، اور جو ہے ہمارا پیر ہے وہ ان کے جو ہے پاؤں کی طرف جو ہے ان کی دربار ہے۔ تو لہٰذا یہ بھی جو ہے ایک گستاخی بنتی ہے، تو لہٰذا ہم کیا کہہ سکتے ہیں کسی کو۔ تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو ہے دین اسلام کی جو ہے سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں کو بیان کرنے کی جو ہے توفیق عطا فرمائے۔ تو لہٰذا پیارے دوستو، آگے جو ہے مزید کچھ چیزیں دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک جو ہے دیکھنے اور سننے والوں کو اللہ حافظ۔